नानवी इस्माइल दहलवी कासिम नानवी को मैं काफिर मानता हूँ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इन मौलाना साहब को आप ज़रूर सलाम कीजिएगा अगर वाकई में आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं। इस वीडियो के अंदर मौलाना साहब ने निकाह नहीं पढ़ाया, बिना पढ़ाए निकाह आप वापस चले गए। ये निकाह क्यों नहीं पढ़ाया गया वो मैं आपको बताऊंगा, पहले आप इस वीडियो को देख लें ताकि आपको आगे चलकर बात समझ में आए। उनको गैर चीजों पर उनकी इच्छा कहे तो वो इकरार, नहीं इच्छा कहे नहीं इकरार। चीज का इकरार कराओ या तो किसी का बोलिए अम्मा इस्माइल दहलवी अशरफ अली थानवी इस्माइल दहलवी कासिम नानवी को मैं काफिर मानता हूँ। आलिम हो यार, आप कोई किताब दिखा दीजिए क्योंकि हमारी नबी के सामने गुस्ताखी नहीं। ये मुनाजरा नहीं हो रहा है, निकाह हो रहा है। निकाह कराइए। आपके कहने से मैं जबरदस्ती निकाह नहीं पढ़ूंगा। हाँ तो आप जाइए, आप जा सकते हैं, आप जा सकते हैं। आप जाइए, शांत रहते ना बोल। बगले हो भाई, बगले हो ऐसे क्यों बोला बात बगल हो गया, बगल नहीं तो आप आवाज क्या करो भाई, तो मसला धीरे से होता ना, कोई गाली कैसे बैठ के ही चलिए वीडियो को यहीं रोकते हैं, हम बात करते हैं आपसे। अगर चैनल पर पहली मर्तबा तशरीफ लाएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पहले मौलाना साहब ने निकाह नहीं पढ़ाया, निकाह पढ़ाने से पहले उन्होंने चंद बातें कही। वो ये कि आप अशरफ अली थानवी, कासिम नानोतवी और मौलाना इस्माइल दहलवी को काफिर मानते हैं या नहीं मानते। मौलाना साहब ने अशरफ अली थानवी, इस्माइल दहलवी और कासिम नानोतवी का नाम क्यों लिया, रीजन क्या इनका नाम लेने का, और इनको काफिर क्यों कहलवाया? क्योंकि ये जो निकाह जिसका पढ़ाना था वो शख्स देवबंदी था। पहली बात तो मौलाना साहब को वहां जाना नहीं चाहिए था निकाह पढ़ाने, और जिस शख्स ने अपनी बेटी को देवबंदियों में दिया है उसको समझाना चाहिए था कि तू अपनी बेटी किसको दे रहा है। ऐसे लोगों को अपनी बेटी दे रहा है जो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख बेअदब है। क्यों अपनी बेटी को जहन्नम में फेंक रहा है? लेकिन उसके बावजूद वक्त आया, हो सकता है कि मौलाना साहब रिश्ता होते वक्त वहां पर मौजूद ना हो या उनको उस बात की खबर ना हो। अब जब वक्त आया निकाह पढ़ाने का तो मौलाना साहब ने कहा कि कहो अशरफ अली थानवी, इस्माइल दहलवी, कासिम नानोतवी काफिर हैं। क्यों कहा? एक किताब है आपकी स्क्रीन पर, इस किताब का नाम है तहज़ीरुन नास। लिखने वाले हैं इसके हुज्जतुल इस्लाम हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी। देवबंदियों की किताब है ये, चोटी के आलिम है इनके यहाँ। ये छपी है मकतबे थानवी देवबंद 247554 पिन कोड है। इसी का सफ़ा नंबर आप देखेंगे तब आपको पता चलेगा। ये सफ़ा नंबर 8 पर एक बात लिखी गई है। क्या लिखी गई है? आप बेअदबी देखें और मौलाना साहब ने निकाह क्यों नहीं पढ़ाया उसका रीजन क्या था, यही था। इसका सफ़ा नंबर 8 पर लिखते हैं कि अंबिया अपनी उम्मत से मुमताज होते हैं तो उलूम ही में मुमताज होते हैं, बाकी रहा अमल इसमें बसा औकात बज़ाहिर उम्मती मसावी हो जाते हैं बल्कि बढ़ जाते हैं। यानी अंबिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंबिया इस्लाम की जमात, वो अपनी उम्मत में मुमताज होते हैं और मुमताज होते हैं, सिर्फ मुमताज ही होते हैं। उनका अमल उनके उम्मतियों से बढ़ भी जाता है। यानी उम्मती जो है वो उम्मती अंबिया के अमल में बढ़ जाता है बल्कि मसावी होते हैं। ये मैंने तो नहीं लिख रहा, ये आपकी किताब है तहज़ीरुन नास का सफ़ा नंबर 8 है। अब ये बताओ मुझे कौन सा ऐसा उम्मती है जो अमल में नबी से बढ़ जाए?
کیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی نہیں ہے؟ اسی کا صفحہ نمبر آگے چل کر آپ ذرا دیکھیے، صفحہ نمبر ہے اس کا 21، اور صفحہ نمبر 21 پر کیا لکھتے ہیں؟ یعنی اگر بالغرض آپ کے زمانے میں یا بالفرض آپ کے بعد بھی کوئی نبی فرض کیا جائے تو بھی خاتمیت محمدیہ میں فرق نہ آئے گا۔ پہلی بات کیا لکھی گئی؟ یعنی اگر بالغرض آپ کے زمانے میں یا آپ کے بعد، پہلی بات تو یہ کہ زمانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی چل ہے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں، تو آپ قیامت تک نبی ہیں، قیامت ہی نہیں، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو آخری پیغمبر، آخری رسول، آخری نبی بنا کر بھیجا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی یہ جاہل مولوی محمد قاسم نانوتوی اپنی کتاب تحذیر الناس کے صفحہ نمبر 21 پہ لکھتا ہے کہ اگر آپ کے بعد کوئی نبی آ جائے تو آپ کی خاتمیت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، یعنی کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کا بھی انکار کر رہے ہیں۔ یہ چھپے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ گستاخ ہیں۔ اب بتاؤ مولانا صاحب کیسے کر کے نکاح پڑھا دیتے؟ آگے چلو، یہ دوسری کتاب ہے، اس کتاب کا نام ہے حفظ الایمان، اور صفحہ نمبر 8 پر، یہ آپ کی اسکرین پر ہے، اسی کا صفحہ نمبر 8 پر کیا لکھا گیا ہے؟ پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب۔ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور کی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید و عمر بلکہ ہر صبی و مجنون بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے لیے بھی حاصل ہے، کیونکہ ہر شخص کو کسی نہ کسی ایسی بات کا علم ہوتا ہے جو دوسرے شخص سے مخفی ہے، تو چاہیے کہ سب کو عالم الغیب کہا جائے۔ اشرف علی تھانوی کی کتاب ہے یہ، حفظ الایمان، صفحہ نمبر 8 ہے اس کا، اور اس میں لکھا گیا کہ جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کی خبریں معلوم ہے، ایسی خبریں تو سبھی مجنون بلکہ پاگل جمیع حیوانات کو بھی حاصل ہیں، معاذ اللہ رب العالمین۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو جانوروں سے تشبیہ دی گئی، جانوروں سے تشبیہ دی گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو پر ان وہابی دیوبندی عقل کے اندھے دیو کے بندوں نے حملہ کیا اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صریح گستاخی کی۔ تو یہ بتاؤ مجھے کون سا ایسا ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا عالم ہے جو ان وہابیوں کا نکاح، دیوبندیوں کا نکاح پڑھا دے؟ اب میں ایک بات کہتا ہوں، جو بات اس کے اندر لکھی ہوئی ہے صرف نقطہ چینج کرتا ہوں۔ اس میں کیا لکھا کہ یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہے تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب۔ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص؟ ایسا علم غیب تو زید و عمر بلکہ ہر صبی و مجنون بلکہ جمیع حیوانات و بہائم کے پاس بھی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جیسا علم اشرف علی تھانوی کو تھا، بات کڑوی ہے، جیسا علم اشرف علی تھانوی کو تھا اس میں اس کی ہی کیا تخصیص؟ ایسا علم تو سور کو بھی حاصل ہے، کتے کو بھی حاصل ہے، بندر کو بھی حاصل ہے اور گدھے کو بھی حاصل ہے۔ آپ کہیں گے آپ کیا بات کر رہے ہیں مولانا صاحب کے بارے میں، ایسی بات کر رہے ہیں؟ جب وہ مر کر مٹی میں مل گیا، لکھ کر چلا گیا، جب وہ ہمارے نبی کے لیے، میرے نبی کے لیے ایسی باتیں لکھ سکتا ہے تو میں اپنی زبان سے اس کے لیے کیوں نہیں کہہ سکتا بھائی؟ اور پھر کہو کہ مولانا صاحب فتنہ پھیلا رہے ہیں، یہ فتنہ نہیں ہے بلکہ مولانا صاحب نے جو کچھ کیا ہے بالکل حق کیا، صحیح کیا۔ انہوں نے لالچ نہیں دکھایا اور حقانیت دکھا کر کے یہ بتا کر کے چلے آئے کہ الحمدللہ ہم سنی، نبی کے دیوانے، نبی کے عاشق، نبی سے محبت کرنے والے کبھی بھی گستاخوں کا نکاح نہیں پڑھائیں گے، نہ پڑھاتے تھے نہ پڑھائیں گے۔ مولانا صاحب کو ایک بار نہیں ہزاروں بار سلام۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔